इब्राहिम की ख्वाहिश है छुरी चलाता हो ना हो पैगंबर का इरादा भी पूरा नहीं होता। क्या कहते वही होता है जो मंजूर है खुदा होता है। उस समय अल्लाह ने कहा वफदई ना हो बेजे बेनाजीर हमने जानवर बेचा मेंढा छतरा। फरमाए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा बस हो गया जो हो गया हमने आपको बेटे के कुर्बान करने का की मिलेगी
تاکہ نبی کا فتویٰ فرمایا بھی کل نشارت من الصحف حسنا، اس امور کے ہر ہر بار کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تجھے نیکیاں عطا کریں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قربانی بدل نہیں کرنی کہ نہیں کرنی، سبحان اللہ تو اچھی ہو گیا، ہر امور کے بار کے بدلے نیکی ملے گی۔ ایمانداری سے بتانا، حکومت پاکستان اعلان کر دے، تبدیلی جو آئی ہے اعلان کر دے کہ جو بندہ 20,000 روپیہ بینک میں جمع کرائے گا حکومت اس کو 1,00,000 روپیہ دے گی۔ اعلان ہو جائے، کیا خیال ہے 20,000 جمع کرائیں گے نہیں کرائیں گے؟ اور میں تو کروں گا، میں تو فوراً مکان بیچوں گا، کتنے لاکھ پہ، اتنے لاکھ کا وہ بناؤ، 20,000 کتنے بنتے؟ وہ کریں گے نہیں کریں گے؟ دل آپ کا بھی تیار ہے، ویسے ہی سارے کریں گے کہ 20,000 دے کے کیا ملنا ہے؟ 1,00,000 ملنا ہے۔ اللہ کے نبی کہتا ہے تو 1,00,000 کے لیے تیار ہے، میں تجھے قرض دے رہا ہوں۔ سبحان اللہ، قرض